बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सा नाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। इचरा में सगी माँ ने 3 बच्चों को कत्ल कर दिया। वो वाक़या अभी तक लोगों के जहनों में गर्दिश कर रहा है और लोग उसके लिए आवाज़ भी उठा रहे हैं कि इस तरह की दरिंदा सिफ्त माँ को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। लेकिन इससे भी खौफनाक वाक़या पेश आता है मुल्तान में, जिसमें कि 3 बच्चों को क्या वाकई ही माँ ने कत्ल किया और कत्ल करने के बाद फिर उनको 1 बाय 1 पंखों के साथ लटकाया, यानी कि उन्हें फंदे से लटका दिया और खुद भी कमरे में लगे हुए गार्डर्स के साथ फंदा लगा के बाद माँ ने भी खुदकशी कर ली। लेकिन जब पुलिस जाए वकूवा पे पहुंचती है तो पुलिस को बहुत सी चीजें वहां पे मशकूक नजर आती हैं, यानी कि जो क्राइम सीन है वहां पे जब फॉरेंसिक टीमें पहुंचती हैं तो उन्हें बहुत सी चीजें वहां पे मशकूक नजर आती हैं, जिससे उनको ये लगता है कि ये मर्डर है और बाद में इन तमाम लोगों को लटकाया गया है। ये इंतहाई खौफनाक वाकया है। इन 4 अफराद का पोस्टमार्टम भी हो चुका है। खातून मरियम जो कि इन बच्चों की वालदा थी, उसने आखिरी कॉल में अपने भाई को क्या कहा था, क्या वाकई उसने अपने भाई को बुलाया था और उन्हें कहा था कि 7 और आदमियों को लेके आए, उनकी जान को खतरा है, उनको बहुत ज़्यादा तशद्दुद का शोहर और जेठ और जिठानी की तरफ से निशाना बनाया गया है। लेकिन ये घर वाले काफ़ी लेट पहुंचते हैं और तब पहुंचते हैं जब ये सारा मामला हो चुका होता है। इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ गई है, जिसमें कि दिल दहला देने वाले इंकशाफात हुए हैं। खातून और बच्चों के जिस्म पे तशद्दुद के निशानात भी मिले हैं। खातून मरियम जो है और इसके 3 कमसिन बच्चे, इनको बहुत ही बेदर्दी से कत्ल किया गया, यानी कि गला दबा के कत्ल किया गया और बाद में इनकी लाशें फंदे से लटकाई गई हैं। और इसमें अब जो मुल्ज़मान है वो इस खातून का एक शोहर और एक जेठ और जिठानी, इन 3 को हिरासत में लिया गया है। ये इस तरह के वाक़यात हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इस वक्त रिपोर्ट हो रहे हैं, बच्चों को बिलखुसूस कत्ल करने वाले। मुल्तान मुमताज़ाबाद फाटक के करीब ये एक कच्ची आबादी है जहाँ पे ये घर है और 3 बच्चों की यहाँ से डेड बॉडीज़ मिलती हैं। इसी तरह खातून भी छत के साथ जो गार्डर मौजूद होते हैं उनके साथ उसकी फंदा लगी लाश मिलती है और अहले इलाका इन तमाम डेड बॉडीज़ को अपनी मदद आपके तहत खुद उतारते हैं और रेस्क्यू को इतला करते हैं। पुलिस और रेस्क्यू टीमें वहां पे पहुंचती हैं और कोशिश की जाती है कि शायद इनमें से कोई जानवर हो जाए। लेकिन ये तमाम लोग जब देखा जाता है रेस्क्यू टीमों की तरफ से तो वो पुलिस को बताते हैं कि ऐसा लगता है कि इनकी मौत वाक़ई हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, जिससे पुलिस को शक होता है कि शायद इनको गला दबा के पहले कत्ल किया गया और उसके बाद वाक़े का रुख मोड़ने के लिए इनकी डेड बॉडीज़ को लटका दिया गया है। 3 कमसिन बच्चों में हसन, हुसैन और हुरैन फातिमा शामिल हैं और ये जो बच्ची है सबसे छोटी हुरैन फातिमा, इसकी एज तकरीबन 1.5 साल के करीब थी। तो यानी कि बहुत ही छोटे बच्चे थे। तीनों बच्चों को मौत देने के बाद क्या वाकई माँ ने अपने आप को लटकाया था, या कि ये जो वाकया है जिस तरह पुलिस वाले अब बता रहे हैं कि पोस्टमार्टम में एक अनोखी चीज सामने आ रही है कि ये जो डेड बॉडीज हैं जब इनका पोस्टमार्टम हुआ है तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर ये इंकशाफ हुआ है कि इनकी मौत सांस बंद करने से हुई है, यानी कि इनको पहले कत्ल किया गया, उसके बाद केस का रुख मोड़ने के लिए इनकी डेड बॉडीज को लटकाया गया है। क्राइम सीन देखकर पुलिस का कहना है कि बहुत सी चीज़ें उनको मशकूक लग रही थी, इसीलिए उन्हें ऐसा लगा कि ये एक प्री प्लान्ड मर्डर है और पहले इनको कत्ल किया गया और बाद में खुदकशी का रंग देने की चूंकि कोशिश की गई थी। इस सिलसिले में 3 अफराद को मौका पर हिरासत में लिया गया और जब इन लोगों को हिरासत में लिया गया और इनसे पूछगीछ की गई है तो अब चीज़ें सामने आने लगी हैं। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक पुलिस का कहना है खातून का जो जेठ और शोहर है वो मुख्तलिफ मुतजाद बयानात दे रहे हैं, जिसकी वजह से ये मामला और भी मशकूक हो गया है। जहाँ बहक बच्चों की उम्रें जो हैं वो 4 से 7 साल के दरमियान है। शोहर और अहले मोहल्ला के बयानात के मुताबिक दोनों का आपस में झगड़ा रहता था। खातून के जो घर वाले हैं यानी कि उनका जो भाई है अल्लाह दिता, वो ये बताता है कि उनकी बहन ने जिस रोज़ ये सारा वकूआ होता है असर के टाइम उन्हें कॉल की थी और उनसे कहा था कि उन पे बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया है जेठ, जेठानी और उनके शोहर ने, और ये तीनों ही मिलके अक्सर व पेशतर उनकी बहन पे तशद्दुद किया करते थे। और बहन ने ये कहा था कि अकेले तुम लोग ना आना, अपने साथ कुछ आदमी लेके आओ, ये लोग पता नहीं अब मेरे साथ क्या करेंगे। और इन्होंने मेरे चेहरे और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया है, जिसपे कि जो भाई है या वालिद है वो पहुंचने में काफ़ी लेट हो गए थे और जब वो आते हैं या उनको इतला मिलती है तो तब तक ये सारा वकूआ हो चुका होता है। ये भी हो सकता है कि
جب گھر والوں کو لڑکی نے اطلاع دی تھی، 30-32 سال اس خاتون کی عمر بتائی جاتی ہے، جب اس نے اپنے گھر والوں کو یعنی بھائی کو اطلاع دی تھی کہ اب شاید اس کے ساتھ کچھ بہت برا ہونے والا ہے، تو گھر والوں نے اسے یہ کہہ دیا ہو کہ اب وہ اپنے گھر میں ہے اور چیزوں کو ٹھیک کرے، جیسے کہ اگر لڑکیاں اپنے گھروں میں فون کر بھی دیں شادی کے بعد تو انہیں والدین کی طرف سے یہی کہا جاتا ہے کہ اپنے گھر کے جو معاملات ہیں آپ لوگ گھر میں نپٹا لیں، اور بچے وغیرہ لے کے یا اس طرح لڑائی کو بڑھانے سے کچھ بھی مسئلے حل نہیں ہوں گے۔ تو لہٰذا اس کیس میں بھی یہی چیز نظر آ رہی ہے۔ خاتون مریم بلاتی رہی گھر والوں کو، لیکن اس کے پیچھے کوئی نہیں آیا، اور پھر یہ افسوسناک واقعہ سامنے آتا ہے۔ خاتون اور بچوں کا رات کے جب پوسٹ مارٹم مکمل ہوتا ہے تو اس میں پھر یہ گلا دبانے والا معاملہ سامنے آ رہا ہے، سانس بند کرنے والا معاملہ سامنے آ رہا ہے، اور جب یہ ڈیڈ باڈی کلیکٹ کی گئی ہیں تو تب بھی ان کی موت کو کافی ٹائم گزر چکا تھا، جو کہ ٹائم ان بچوں کا باپ بتاتا ہے اس سے بھی کہیں زیادہ ٹائم گزر چکا تھا، اور یہی وہ وجہ ہے کہ ان لوگوں کو یعنی 3 افراد کو اس میں گرفتار کیا گیا اور ان سے مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ہر پہلو پہ اس کی تحقیق کی جا رہی ہے، اور فورنزک لیب کو فنگر پرنٹس اور اسی طرح ڈی این اے ٹیسٹ وغیرہ کے جو نمونے ہیں وہ دے دیے گئے ہیں، اور ان سے تمام چیزیں جو ہے کلیئر ہوں گی کہ آخر ان سب کے ساتھ ہوا کیا تھا۔ خاتون کی جو والدہ ہے اس کی مدیت میں ایک مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے، اور یہ مقدمہ ان 3 افراد کے خلاف درج کیا گیا ہے، یعنی کہ جیٹھ جٹھانی اور شوہر کے خلاف تھانہ ممتاز آباد میں۔ چونکہ یہ مقدمہ درج ہے تو پولیس کا کہنا ہے کہ ہم تحقیقات کر رہے ہیں اور اس کی تفصیلات بہت جلد سامنے لے کے آئیں گے۔ مقامی افراد جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے خود ان کو لٹکے ہوئے اتارا ہے، اور پھر ریسکیو ٹیموں نے ان کو سی پی آر دینے کی کوشش بھی کی کہ شاید یہ جانبر ہو سکے۔ اب جو اہل علاقہ ہیں، جو قریبی پڑوسی ہیں، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ان کا بہت زیادہ جھگڑا ہوتا تھا، بالخصوص جب سے یہ 3 بچے اس خاتون کے ہاں وقفے سے ان کی ولادت ہوئی تھی، تو جو شوہر ہے وہ بہت زیادہ جھگڑا اس بات پہ کرتا تھا، یعنی کہ ان کا جو گھریلو اخراجات پہ دونوں میاں بیوی کے درمیان اکثر جھگڑا ہوتا تھا، ایون کہ کوئی بچہ بیمار ہو جاتا تھا تو اس کی میڈیسن کے لیے بھی یہ خاتون اپنے والد کو فون کرتی تھی کہ شوہر اس کو اتنے پیسے بھی نہیں دے رہا کہ وہ کسی بچے کی دوائی لے آئے، اور گھر میں بھی فاقے رہتے تھے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہی وہ وجہ تھی کہ خاتون کا اکثر اپنے شوہر سے اگر کوئی جھگڑا ہوتا تھا تو اس کے پیچھے ریزن یہ ہوتی تھی کہ بچے بھوکے ہیں۔ تو اب جب ان کی آخری لڑائی ہوتی ہے تو 30 سالہ یہ جو مریم مرتضیٰ ہے یہ اپنے بھائی اللہ دتا کو فون کر کے بتاتی ہے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے اور اسے تشدد کیا جا رہا ہے، اور اس موقع پہ وہ بتاتے ہیں کہ جو بچے ہیں، خاتون کے بھائی کا یہ الزام لگانا ہے کہ ان کا جو بہنوئی اور جیٹھ اور جٹھانی ہے، ان تینوں نے مل کر نہ صرف بہن کو قتل کیا بلکہ تینوں بچوں کو بھی قتل کر دیا، اور پھر یہ منصوبے بناتے رہے ہیں کہ اب اس سارے معاملے کو کیسے انہوں نے خودکشی کی طرف لے جانا ہے۔ تو لہٰذا انہوں نے ان کی جو بہن مریم ہے اس کی لاش جو چھت کا گارڈر تھا اس کے ساتھ لٹکا دی، بچوں کی جو گھر کے اندر مختلف پنکھے لگے ہوئے تھے ان کے ساتھ ڈیڈ باڈیز لٹکا دیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ یہ جو جس طرح سے رسی کے ساتھ باندھ کے بچوں کو لٹکایا گیا ہے کہ ان کی بہن ایک ماں ہونے کے ناطے اپنے بچوں کو اس خوفناک طریقے سے لٹکائے، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جس ہائٹ پہ یہ بچے لٹکائے گئے ہیں یا خاتون کو لٹکایا گیا ہے تو وہ خود سے یہ سب کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں جو شوہر جیٹھ اور جٹھانی ہے انہوں نے پہلے تشدد کیا ہے، اس کے بعد ان کے سانس بند کر کے ان کو قتل کرنے کے بعد اوپر لٹکا دیا کہ یہ خودکشی کا کیس بن جائے گا۔ ان کے بھائی کا یہ بھی کہنا ہے کہ جیٹھ جٹھانی نے کچھ عرصہ پہلے بھی تشدد کیا تھا اور بہن کا سر پھاڑ دیا تھا، اور ہم وقتاً فوقتاً یہاں پہ آتے تھے اپنے بہنوئی مرتضیٰ سے بات کرنے کے لیے، لیکن جو مرتضیٰ ہے وہ ہماری سیدھے منہ بات نہیں سنتا تھا، اور اگر ہم کبھی بات کرنے آتے تھے تو وہ کہتا تھا کہ بچوں کو اور اپنی بہن کو یہاں سے لے جاؤ، میں ان کو نہیں پال سکتا، ان کو نہیں کھلا سکتا ہوں۔ تو اہل محلہ بھی یہی بتا رہے ہیں کہ ان کے گھر میں زیادہ تر فاقے رہتے تھے اور کھانے پینے کی بات پہ ہی زیادہ ان کے جھگڑے چلتے تھے، کیونکہ بچے ابھی چھوٹے تھے تو ظاہر ہے بچوں کی ضروریات بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ بھی بتایا جا رہا ہے، یہ انتہائی افسوسناک واقعہ، اور یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے۔ ابھی گزشتہ 8 دنوں میں دیکھا جائے تو یہ اس طرح کے 3 سے 4 واقعات رونما ہو چکے ہیں۔ اب یہ جو ماں ہے کیا واقعی اس نے اپنے بچوں کو پھندا لگایا اور اس طرح خودکشی خود بھی کر لی ہے؟
اور اگر اتنی ہائٹ پہ وہ نہیں جا کے یہ رسیاں وغیرہ باندھ سکتی تھی تو کیا پھر یہ شوہر یا جیٹھ وغیرہ کا کام ہے؟ بہت ہی افسوسناک واقعہ. ابھی اس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. مزید اس کی اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی شیئر کروں گی. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.